तमाम हाजरीन, तमाम नाजरीन, जहाँ जहाँ भी हमें देख रहे हैं, जहाँ से भी हमारी ट्रांसमिशन को देखा जा रहा है, यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं, आप सबको हमारी तरफ से और पीटीवी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। और इसके साथ साथ आज के दिन की यानी जुम्मे के दिन की आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और जुम्मे के दिन के साथ साथ आप जानते हैं एक ख़ास दिन और है आज का दिन। ये आयत आपके सामने पेश की गई जिसमें रब ताला ने फरमाया कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको फ़तह दी। तो आज एक बहुत बड़ा दिन है, फ़तह का दिन है, फ़तह मक्का का। उसकी भी तमाम मुसलमानों को, तमाम मोमिनों को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। जनाब अली, सबसे पहले जुम्मे के दिन के हवाले से अगर बात करें तो ये ख़ास वक्त, ख़ास घड़ियाँ, इस दिन के बारे में ये कहा गया है आम दिनों में भी जब माह रमज़ान का जुम्मा ना हो तो आम जुम्मे के दिन भी एक घड़ी ऐसी आती है कि जब आपकी तमाम दुआएं सुनी जाती हैं और कोई दुआ रद्द नहीं होती। बहुत से मुफक्करीन ने कहा कि वो वक्त ज़ोहर और असर की नमाज के दरमियान का वक्त है, कुछ ने कहा वो जुम्मे का वक्त है, कुछ ने कहा कि सुबह सादिक का वक्त है। तो नाज़रीन गिरामी, ये एक ख़ास दिन तो है कि जुम्मे का तमाम मुसलमानों के लिए एक बहुत अहम दिन है। उसके ऊपर ऐसा दिन जो कि माह रमज़ान में आए, जुम्मे का दिन, तो माशाल्लाह इसकी सादत और इसकी मोहब्बत और भी बढ़ जाती है मुसलमानों में, क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जुम्मे के रोज़ मुझ पे जो दरूद व सलाम भेजता है मैं उसको खुद जवाब देता हूँ। फरिश्ते उसका नाम लेकर के मेरे पास आते हैं और नाम लेकर के मुझे बताते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस फलां फलां शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा है। तो नाज़रीन गिरामी, आइए मिलके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिस कदर हो सके आज दरूद व सलाम भेजते हैं। जनाब आगे बढ़ते हैं तो उसके साथ फ़तह मक्का का दिन, आप जानते हैं नाज़रीन गिरामी, ये वो ख़ास दिन जो मुसलमानों की सबसे बड़ी फ़तह है, जो मुसलमानों की सबसे बड़ी कामयाबी है, जिसने मुसलमानों को सुरखरू किया, जो बग़ैर जंग के जीती गई ऐसी फ़तह। नाज़रीन गिरामी, वो आज का ख़ास दिन है, फ़तह मक्का का दिन, जिसकी मिसाल दुनिया भर में हमें कहीं नहीं मिलती। ये वो दिन जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहकर आगे बढ़ते थे, हक आ गया बातिल मिट गया, हक आ गया बातिल मिट गया। सूरह बनी इसराइल में ये आयत भी है नाज़रीन गिरामी। और आप जानते हैं इन पहाड़ों को जो आप देख रहे हैं इस वक्त स्क्रीन पे, अगर हम मक्का मुकरमा के उन पहाड़ों को देखिए जो उसके इर्द गिर्द हैं, आस पास है, वहाँ पे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम सहाबा से कहा, जो कि 10,000 का एक बड़ा लश्कर था, कुछ ऐसा ही लश्कर होगा नाज़रीन गिरामी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात पहले ये कहा कि तुम अलाव जलाओ, हर सहाबी अपना अपना एक अलाव जलाए। हुआ ये नाजरीन उसका असर कि कुफ़ारे मक्का ने जब देखा कि चारों तरफ से पहाड़ घिर गए हैं और बेशुमार चराग और रोशनियां दिखाई दे रहे हैं, तो कुफ़ार को लगा कि किसी बहुत बड़ी तादाद के दुश्मनों ने, उनको यहाँ तक लगा कि शायद 85,000 लोग हैं जो हमारे पर हमला करने आ रहे हैं। काफिरों के दिल दहल गए, डर गए, खौफज़दा हो गए। ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली थी। आप देखिए नाज़रीन गिरामी, एक ऐसी शख्सियत जिसको बग़ैर जंग के फ़तह मिली हो, जिसके आगे पीछे तमाम मुसलमान हो, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान होने के लिए तैयार हों, जिनके कदमों में तमाम लोग बैठे हों, वो सिर्फ ये कहता था कि आज अगर हम दाखिल होंगे तो अपनी गर्दन झुका के रब ताला का शुक्र अदा करेंगे। वो शख्सियत जिसके लिए कायनात बनी, जिससे रब राज़ी, वो शख्सियत जिसके पीछे पूरी दुनिया है, ये सोचते हुए कि यही वो शख्सियत है जो दुनिया और आखिरत में हमें सुरखरू कराएगा, वो शख्सियत जब दाखिल हो रही थी मक्का में, तो आप यकीन कीजिए नाज़रीन गिरामी, आपकी गर्दन आजिज़ी से झुकी हुई थी, आपने अपना जिस्म भी झुका लिया। आपने कहा कि या रब्बुल आलमीन, मैं शुक्र अदा करता हूँ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तारीख़ी खुतबा इरशाद फरमाया, वो अदल, रहम, मसावात और
عمومی معافی کی ایک عظیم مثال ہے ناظرین گرامی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبے کے دروازے پہ کھڑے ہو کر اہل مکہ سے خطاب کیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس نے اپنا وعدہ پورا کیا، اپنے بندے کی مدد کی اور اکیلے ہی سب دشمنوں کو شکست دی۔ اے قریش، تمہارا کیا خیال ہے؟ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ قریش نے جواب دیا، ہم آپ سے خیر کی امید کرتے ہیں، آپ کریم بھائی ہیں، کریم بھائی کے بیٹے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج تم پہ کوئی گرفت نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، میں وہی کہتا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے کہا کہ تم سب کو معاف کرتا ہوں، تم سب میرے اپنے ہو۔ صلہ رحمی کی اس سے بڑی مثال اور کہیں نہیں ملتی۔ ناظرین گرامی، ایک واقعہ ناظرین گرامی جو میرے ذہن میں اس وقت آتا ہے، حضرت عثمان بن طلحہ کا واقعہ۔ آپ جانتے ہیں دین اسلام میں داخل ہونے سے پہلے حضرت عثمان بن طلحہ کے پاس کعبہ شریف کی چابیاں موجود تھیں۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے چابیاں مانگی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ عبادت کرنا چاہتے تھے، کعبے میں داخل ہونا چاہتے تھے۔ عثمان بن طلحہ نے کچھ غلط الفاظ ادا کیے اور منع فرمایا کہ آپ کو میں داخل نہیں ہونے دوں گا، یہ چابیاں میرے پاس ہی رہیں گی، آپ نہیں لے سکتے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن آئے گا عثمان جب یہ چابیاں میرے ہاتھ میں ہوں گی اور تو خود میرے ہاتھ میں یہ چابیاں دے گا اور میں جسے چاہوں گا اسے یہ چابیاں دوں گا۔ انہوں نے تنزیہ کہا کہ اس دن قریش زندہ ہوں گے؟ یہ تو ایسا ہی ہوگا جب سب ہلاک ہو جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، قریش زندہ بھی ہوں گے اور اسی دن تو عزت پائیں گے۔ اور پھر ناظرین گرامی، فتح مکہ کا وہ دن آیا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عثمان بن طلحہ کو کہا کہ چابی لاؤ۔ حضرت عثمان نے وہ چابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی کیونکہ آپ فتح یاب تھے، مکہ اب آپ کی جاگیر تھا، آپ کی ملکیت تھا۔ چابی دینے کے بعد وہ کچھ خاموش کھڑے رہے اور ان کو وہ واقعہ یاد آیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ مکہ کی چابیاں میرے ہاتھ میں ہوں گی اور میں جسے چاہوں گا اس کو دوں گا، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان بن طلحہ کو بلایا اور کہا کہ یہ لو چابیاں، یہ ہمیشہ تمہارے پاس رہیں گی۔ اللہ نے مجھے طاقت دی، اللہ نے مجھے یہ فتح دی ہے، اسی لیے تم سے چابی لی کیونکہ میں نے تمہیں کہا تھا میں چابی لوں گا، لیکن اب ہمیشہ یہ چابی تمہارے پاس رہے گی اور اگر تم سے کبھی کسی نے یہ چابی لی تو وہ ظالموں میں سے ہوگا۔ ناظرین گرامی، آج تک وہ چابی حضرت عثمان بن طلحہ کے خاندان کے پاس ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ یہ چابی ہمیشہ تمہارے پاس رہے گی۔ یہ وہی فتح ہے ناظرین گرامی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا، یہ وہی فتح جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہ کوئی کسی خواتین کو نقصان پہنچائے گا، کہ نہ کہ بچوں کو نقصان پہنچائے گا، نہ چرند نہ پرند، کسی درخت کو نہیں کاٹا جائے گا، کسی کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے گا اس کو معاف کر دیا جائے گا، جو کعبے کے غلاف میں پناہ لے گا اس کو بھی معاف کر دیا جائے گا، جو مکہ چھوڑ کر چلا جائے گا اس کو بھی معافی دے دی جائے گی۔ آج ہر قسم کا سود ختم کر دیا جائے گا۔ سب سے پہلے اپنے خاندان کا سود ختم کرتا ہوں، اس کو معاف کرتا ہوں۔ ہر قسم کا انتقام اور خون بہا معاف کر دیا جائے گا، یہاں تک کہ حضرت حمزہ کا خون بھی معاف کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام معافی دی اور جاہلیت کا جو گھمنڈ تھا وہ ختم کر دیا۔ کسی کو کسی پر فوقیت حاصل نہیں تھی، سب برابر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو پرہیزگار ہے، تو رب تعالیٰ کے قریب وہ ہے، رب تعالیٰ کے ہاں بلند وہ ہے جو پرہیزگار ہے۔ ناظرین گرامی، یہ وہی دن ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پہلے واقعہ بھی ہم بیان کر چکے، یہاں تک بھی اتنی رحمت اتنی شفقت فرمائی کہ جب ایک جانور، ایک کتیا نے بچے دیے ہوئے تھے، وہ واقعہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لشکر جو کہ ہزاروں کا لشکر گزر رہا تھا، آپ کی نظر پڑی، آپ نے ایک صحابی کو وہاں پہ مامور کیا کہ دیکھو اس کو مت ہٹانا،
اس کے بچوں کو نقصان نہ پہنچے. تم یہاں پہ کھڑے رہو, جب ہم سب گزر جائیں گے پھر یہاں سے ہٹنا. تو ناظرین گرامی, یہ وہی دن جب بت توڑے گئے, جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 360 کی گنتی سے کچھ زیادہ بت توڑے, امام علی کے ساتھ مل کے اور تمام صحابہ کو آگے لے کر کے آئے. اور یہ وہی دن جب حضرت بلال کو آذان کا حکم دیا گیا. کعبے کی چھت پہ چڑھ کے حضرت بلال کو کہا کہ آج آذان دو. یہ فتح مکہ ہے ناظرین گرامی. یہ وہی دن جب تمام مسلمانوں کی آنکھیں اشک بار تھیں اور وہ دیکھ رہے تھے کہ اللہ نے ان کو کیسے کامیاب کیا. یہ وہی شہر کہ جب ان شہر والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ مظالم ڈھائے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مجبور کیا کہ وہ شہر چھوڑ کے چلے گئے. اور آج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب واپس آ رہے تھے تو بغیر کسی جنگ کے یہ فتح آپ کو نصیب ہوئی. ناظرین گرامی, فتح مکہ کے بے شمار واقعات ہیں جو آپ کے ساتھ یہاں پہ انشاءاللہ ہم شیئر کریں گے, لیکن سب سے پہلے میں دعوت دینا چاہوں